یا رب العالمین، آپ کے در پر اپنے مرشد، اپنے لیڈر عمران خان کا کیس لے کے آیا ہوں، اس کی وکالت کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس وقت دنیا کی ساری عدالتیں اس کے خلاف کام کر رہی ہیں۔ تو ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ سچا ہے کہ نہیں، تو ہی بہتر جانتا ہے کہ اس نے تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی خاطر دنیا کے سارے شیطانوں سے جنگ نہیں کھول لی۔ تو اپنی نعمت کے صدقے اس کی حفاظت فرما، تو ہی معجزے کرنے والا ہے، تیری ذات ہی سب سے بڑی ہے، اپنی نعمت کے صدقے اس کو سرخرو کر دے۔ اس کے ارد گرد لوگ اس کے سپورٹر ہیں، اس کے ساتھی ہیں، لیکن کمزور ہیں، دنیا کے شیطانوں کے سامنے شاید کمزور لگتے ہیں، لیکن حق ہمیشہ جیت کے رہے گا اور باطل ہمیشہ مٹ کے رہے گا، یہ تیرا ہی قانون ہے۔ تو اپنی نعمت کے صدقے ہمیں اس کا اٹل ساتھی بنا، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے ساتھ لڑنے والے کی فوج کا حصہ بنا، ہمیں معاف فرما دے، اور اپنے ملک کے انسانوں کے لیے خدمت گار بنا۔ وہ تیری رحمت کے صدقے بہت ساری خدمت کر چکا ہے انسانوں کی، اور مزید کرنا چاہتا ہے، اور ہم بھی اس کے ساتھ مل کے کرنا چاہتے ہیں۔ اس کو سرخرو کر، ہمیں سرخرو کر، اس کی حفاظت فرما۔ آمین سلمان۔